انجمن محبان آل عمران کی کمیٹی کا انعقاد عمل میں آیا تھا اور وہ کمیٹی نے طے کیا تھا کہ ہم خواجہ صاحب اس طرح کی خدمات ان لوگوں کی کریں گے جو کسی نہ کسی طرح مجلسوں میں محفلوں میں مومنین کی خدمت کرتے ہیں آتے ہیں جاتے ہیں. یہ سلسلہ ہر سال چلتا رہا, قریب 15 سال وہاں پر سالہ سال برابر یہ محافل ہوتی رہی, اور اس میں سب سے بڑا جو اہم کردار نبھایا گیا ہے وہ میرے ارشد عزیز جناب غلام کنجدن صاحب ہے. ان کی انسک کوششوں سے یہ پروگرام ہر سال وہاں پر ہوا کرتا تھا, اور یہاں پر آنے کے بعد بھی انہوں نے ہی ان محافل کا انعقاد میں بہت بڑا حصہ اپنا, بہت بڑا محنت اور ان کی محنت مشقت اور ان کی جستجو سے جو ہے یہ پروگرام کامیاب ہوتا آ رہا ہے. ان شاء اللہ میں آغاز میں 4 دن سے سناتا ہوں کہ ہائے صحرا سے گلستان یہ بزم نیدر, لائے صحرا سے گلستان میں یہ بزم مدھر, فضل سے آل محمد کے ہے برسی رحمت, جستجو ہے یہ محبان آل عمران کی, کرتے ہیں دونوں علی کی یہاں یہ تہنیت, دو علی ہمارے ساتھ کو میں کوئی نامی نہیں, میں کوئی مقرر نہیں, میں عام سا انسان ہوں, یہ رسمی طور پر نظامت کے فرائض انجام دے رہا ہوں. چونکہ یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہوا تھا اور ہمارے دوست نے اس سلسلے کو یہاں پر بھی قائم رکھا ہے, تو میں تمام حضرات سے معذرت کرتا ہوں کہ اگر میرے مجھ سے کچھ ایسے الفاظ نکل جائیں جو ناقابل برداشت ہو تو